बॉम्बे में भी ब्लास्टर्स हुए ट्रेन में, तीसरे दिन एवरीबडी वॉज वर्किंग. वी हैड अनफॉर्चुनेट 26/11 हुआ. यस, बॉम्बे वॉज हिट बैडली, सिविलियंस कैजुअलिटीज़ बहुत ज़्यादा हुई, बट देन अगेन the ball was rolling, so why should we stop the ball for Kashmir? जो टूरिज़्म की मजमूई सूरत हाल है, अगर उस पर बात करें तो अभी हम कहाँ पे हैं? अभी हम बहुत पीछे हैं. पहलगाम हमले के बाद कई सारे सयाहती मकामात बंद किए गए थे. उसके बाद कुछ मकामात को खोल दिया गया. अब गवर्नर इंतज़ामिया की तरफ से मज़ीद 14 सयाहती मकामात को खोलने का ऐलान किया गया है, जिससे सयाहत से वाबस्ता लोगों ने राहत की सांस ली. इस फैसले का आने वाले सीज़न पे क्या असर रहेगा, और जम्मू और कश्मीर टूरिज़्म की मजबूरी सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं शमीम अहमद शाह साहब. शमीम अहमद शाह साहब नेशनल मैनेजिंग कमेटी के मेंबर हैं ट्रैवल एजेंट्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के. शमीम साहब, सबसे पहले आपका बहुत ही शुक्रिया हमसे बात करने के लिए. शुक्रिया जनाब. एडमिनिस्ट्रेशन ने फैसला लिया है 14 जगहों को खोलने का. जम्मू एंड कश्मीर टूरिज़्म के हवाले से कितना अहम है? जहाँ तक एलजी एडमिनिस्ट्रेशन ने जो कल ये जो न्यूज़ आई कि 14 नई डेस्टिनेशंस खोली गई है जो बंद की गई थी पहलगाम हमले के बाद, तो ये बहुत ही टाइम से हम इनको रिक्वेस्ट कर रहे थे, क्योंकि लोगों में कुछ तो खौफ था कि अगर हालात ठीक है तो 14 जगह बंद, अभी भी बहुत सारी जगह बंद है, लेकिन हमें यकीन है विद पैसेज ऑफ टाइम ये खुल जाएंगी. और ये जो सीज़न से पहले उन्होंने ये जो अनाउंसमेंट आ गई, तो इसमें दिस इज़ अ वेरी वेलकम स्टेप, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी था टूरिस्टों को एनकरेज करने के लिए कि आप कश्मीर आ सकते हो, इट इज़ सेफ़ टू ट्रैवल. पहलगाम जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ उसके बाद इन्होंने जो सिक्योरिटी मेजर्स लिए, ठीक है, सिक्योरिटी ऑडिट वगैरह दैट कम्स, क्योंकि सिक्योरिटी चाहे लोकल हो या टूरिस्ट हो सबके लिए अहम है. तो लेकिन अभी जो इन्होंने ये डिसीजन ले लिया, टाइमली डिसीजन आई वुड से, क्योंकि 2026 का सीज़न आने वाला है. और लास्ट ईयर तो आपको पता ही है पहलगाम के बाद टोटली टूरिस्ट सीज़न फेल हो गया. इंडस्ट्री पे स्ट्रेस बहुत आ गया, इंडस्ट्री स्टेक होल्डर्स पे स्ट्रेस बहुत आ गया. तो हम एलजी साहब और चीफ मिनिस्टर साहब और सेंट्रल गवर्नमेंट जो क्योंकि अभी रिसेंटली हमारे ऑनरेबल होम मिनिस्टर भी यहाँ पर आए थे, तो हम उनको भी शुक्रिया करना चाहेंगे कि उन्होंने ये टाइमली डिसीजन लेके एक ब्रीदर दिया टूरिज़म इंडस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के लिए. सो टूरिस्ट का एतमाद बहाल करने के लिए कितना ज़रूरी है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है. इतना ही नहीं, मैं तो एक स्टेप फर्दर जाऊंगा. मैं रिक्वेस्ट करूंगा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को और ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया अमित शाह साहब को कि वो एक स्टेटमेंट दे, या अगर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब मन की बात में कहे चलो कश्मीर, क्योंकि उनको खुद पता है 2025 का सीज़न टोटली फेल हुआ. अभी थोड़ा बहुत सीज़न पिकअप हुआ है, लेकिन अगर वो अपनी मन की बात में एक मैसेज देंगे तो आई एम श्योर कि नेशन ऑलवेज लिसन्स टू हिम एंड दे विल स्टार्ट फ्लॉकिंग बैक टू कश्मीर, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि हमारे फिगर्स बहुत गिर गए हैं टूरिस्ट अराइवल्स के. अभी की बात अगर हम कहें विंटर टूरिज़्म की बात करें तो गुलमर्ग के तमाम होटल जो है पैक्ड है. सोनमर्ग में भी अच्छी खासी ऑक्यूपेंसी है. सो जो अभी का बिज़नेस है टूरिज़्म स्टेक होल्डर्स के पास, जो नुकसान हुआ है आफ्टर पहलगाम अटैक, क्या वो कंपनसेट हो गया या? मुझे नहीं लगता है, क्योंकि अगर हम देखें विंटर हमेशा ही फुल रहता था. गुलमर्ग सोनमर्ग का थोड़ा बहुत रहता था, लेकिन जो वहाँ पर टनल बन गई तो उसकी वजह से वी वर एंटिसिपेटिंग कि वो भी फुल रहेगा. लेकिन अगर आप सेम टाइम पहलगाम और श्रीनगर देखेंगे तो यहाँ पर 5% से ज़्यादा ऑक्यूपेंसी नहीं है पहलगाम और श्रीनगर में. गुलमर्ग ठीक है, गुलमर्ग तो विंटर डेस्टिनेशन है ही, वो तो हमेशा पैक ही रहता है, लेकिन वहाँ पर भी कुछ होटल्स दे आर नॉट डूइंग गुड. तो लेकिन उनके अपने वो टोटल बजट होटल्स हैं. तो विद द पैसेज, क्योंकि खेलो इंडिया भी चालू हो रहा है, तो विद द पैसेज वो भी पैक हो जाएंगे. लेकिन बेसिकली श्रीनगर और पहलगाम अभी दे आर नॉट डूइंग गुड. सर, अगर जो टूरिज़्म की मजमूई सूरत हाल है, अगर उस पर बात करें तो अभी हम कहाँ पे हैं? अभी हम बहुत पीछे हैं. अगर हम 2025 के फिगर्स लेंगे, चाहे हम जनवरी के ले लें या फरवरी के लिए ले लें, बहुत ही ज़्यादा पीछे हैं. आई कैन नॉट गिव यू एक्चुअल फिगर्स, that will be inappropriate, but we are way behind last year's figures, क्योंकि अभी जो आ रहा है वो वापस जा रहे हैं. उसकी वजह से वर्ड ऑफ माउथ जा रहा है, तो लोग लास्ट मिनट डिसीजंस ले रहे हैं आने के लिए. आपने कहा कि टाइमिंग बहुत इम्पॉर्टेंट है. व्हाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट?
کیونکہ اب بھی لوگ پلان کر رہے ہیں کشمیر آئیں، ہماچل جائیں، کیرلا جائیں. تو ایک بار جب ان کو یہ پتہ چلے گا، کیونکہ ہم نے بھی ایز ٹریول ایجنٹس ایسوسیشن آف انڈیا ہم نے اپنے گروپس میں بھی پین انڈیا جتنے بھی ہمارے ممبرز ہیں اس گروپ میں ڈالا، باقی جو ہماری نیشنل ایسوسیشنز ہیں ان گروپ میں ڈالا، تاکہ ٹریول ایجنٹس کو پتہ لگے، وہ ڈسمنیٹ یہ انفارمیشن اپنے لوگوں تک کریں گے. اور نیوز میں تو آ ہی جاتا ہے، تو لوگوں کو ایک کانفیڈنس بلڈ ہوگا کہ نہیں، اگر بند جگہ کھل رہی ہے تو کشمیر از سیف ٹو ٹریول. سو دیٹ میسیج از ویری امپورٹنٹ. کیا جو فریکوینسی آف انکوائریز ہے وہ کل سے بڑھا ہے؟ نہیں، اتنی جلدی نہیں بڑھے گا. اٹ ٹیکس ٹائم، کیونکہ پیپل وہ ایک بار سیٹل ہونا چاہیے. پرابلی دس ویکینڈ پیپل ول سٹ ود فیملیز، ٹکٹ کال، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ریسٹ آف کنٹری میں لوگ منڈے ٹو فرائیڈے بہت زیادہ بزی ہوتے ہیں. ابھی امیڈیٹ کنسرن جو ٹورسٹ کا ہے وہ کیا رہتا ہے؟ آپ کو انکوائریز آ رہی ہوگی. ایئر لائن پرائسنگ از ویری ہیوج کنسرن. اگر آپ دیکھیں تو ہمارے لیے بہت چیلنجز ہے، ٹورزم کے لیے بہت چیلنجز ہے، لوکل کو بھی ہمارے بہت سارے ایشوز ہے. دیٹ از بیسکلی بیسڈ آن ایئر لائن. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم دلی جموں سری نگر ایک کنیکٹیوٹی ہو جائے یا کٹرا سے فریکوینسی بڑھ جائے تو ایئر لائن کو ایک پیسنجر کو ہم آلٹرنیٹ دے سکتے ہیں کہ بھائی آپ دلی تک آؤ، دلی سے ٹرین سے آ سکتے ہو. جیسے کٹرا شری نگر از 3 hours، دہلی جموں از 6 hours، تو 9-10 گھنٹے میں بندہ دلی سے سری نگر آ سکتا ہے. وچ کین بی اے گڈ آلٹرنیٹیو، بجٹ آلٹرنیٹیو فار اے پیسنجر. کیونکہ جب آپ کی ٹکٹ کل کو دہلی شری نگر 15,000 روپے ہوگی تو ایک جو مڈ رینج میں جو ٹریولر ہے، جو 4 لوگ یا 5 لوگ، کیونکہ فیملی ڈیسٹینیشن ہے یہ، تو جو فیملی میں 5 یا 7 لوگ آئیں گے، اٹ گوز آؤٹ آف بجٹ ایکچولی. سو وی ہیو ٹو کنسنٹریٹ کہ ہم مڈ بجٹ ٹریولرز کے لیے کیا ٹرانسپورٹیشن دے رہے ہیں، کیونکہ دس از ویری امپورٹنٹ اینڈ آئی تھنک یو ٹی ایز ویل ایز سینٹرل گورنمنٹ ہیز ٹو بی ویری سیریس اباؤٹ. تو پہلگام حملے کے بعد جو کشمیر کا جو ٹورزم سیکٹر ہے وہ ایک گرائنڈنگ ہالٹ پہ آ گیا تھا. سو اس کو ریورس کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھائے گئے اور کیا وہ کافی تھے؟ دیکھیے، پہلگام حملے کے بعد وی ہیڈ اے وار. تو وار جب ہوتا ہے تو ابھی تو ہمارا ان باؤنڈ انٹو انڈیا ہیز ہٹ، کیونکہ انسٹیبلٹی پورے ورلڈ میں ہے تو ان باؤنڈ انڈیا کم آ رہا ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا مڈل ایسٹ میں بھی ابھی اٹ از آن بوائل. سو وار کے بعد جو ہم نے دیکھا، سی ایم صاحب جو ہمارے ہیں، ہی از ہولڈنگ منسٹری آف ٹورزم، انہی کے پاس ہے جو ہمارا یو ٹی کا ہے. جہاں پر بھی کچھ شو ہوتا تھا، فیئر ہوتا تھا، ہی ہمسیلف وڈ بی دیئر. ہمارے ڈائریکٹر ٹورزم، ابھی نئے ڈائریکٹر ٹورزم آئے ہیں، ہی از ویری ایکٹیو. دین وی ہیو جوائنٹ ڈائریکٹر، وہ بھی بہت ہی زیادہ ایکٹیو ہیں. وہ ابھی فطور اسپین میں گئے تھے. سو آئی ووڈ اونلی سے کہ جو نیشنلی جو بھی ٹریول فیئر ہے، ٹریول مارٹ ہے، اور انٹرنیشنلی بھی، دونوں جگہ پہ ہماری پریزنس مسٹ ہے. اور جو ہم اسپیس لیتے تھے، سمجھ لیجیے اس سے پہلے ہم جموں اور کشمیر کو ملا کے 120 اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لیتے تھے، اس کو دگنا کر لو. لیٹس شو ٹو ورلڈ دیٹ وی آر ہیئر، وی آر سیریس اباؤٹ آور بزنس. تو آئی تھنک ابھی ہمیں کوئی بھی ایونٹ مس نہیں کرنا ہے. سو ابھی جو ونٹر سیزن کی بات کر رہے تھے ہم کہ ٹورسٹ فٹ فال بڑا ہے، لیکن جو فارن ٹورسٹس ہے ان کا فٹ فال ابھی بھی بہت کم ہے. کیا وجہ ہے؟ وہ تو ورلڈ انسٹیبلٹی ہے. کیونکہ دیکھیے، ہم سے زیادہ دے آر میچور ٹریولرز، سو دے ول ناٹ ٹیک رسک کہ وہ اپنی کنٹری سے نکل کے انڈیا آ جائے اور بعد میں پتہ چلا کہیں پر کچھ گڑبڑ ہو گئے بیچ میں. جو کہ ابھی آپ اگر میڈیا میں ہیں ہی آپ، تو آپ کو مجھ سے زیادہ خبر ہے. کوئی رسک میں اپنے آپ کو نہیں ڈالے گا. تو کشمیر واز دیئر، پک اپ ہو رہا تھا یورپین مارکیٹس میں، کینیڈین مارکیٹس میں. ہمارا جو سب سے بڑا جو ہمیں سرو کر رہا ہے اس ٹائم، دیٹ از ملیشیا، سنگاپور، تائیوان، مطلب فار ایسٹ ایشیا. تو ابھی ہمارا یہاں پر سنگاپور میں جو ہے نٹاس ہے، وہاں کا ایک لوکل ٹورزم فیئر ہے جہاں پر ورلڈ کے سارے ٹورزم بورڈز آتے ہیں، ٹریول ایجنٹس آتے ہیں. دیٹ از فار بیسکلی فار جنرل پبلک. اور اس کے بعد ماٹا ہے فرسٹ ویک آف اپریل. تو یہ لاسٹ ویک آف مارچ اور فرسٹ ویک آف اپریل ہے.
I would request our Chief Minister holding Tourism Ministry also کہ نٹاس ایز ویل ایز ماٹا کو کلب کر کے ایک ہی ٹیم جائے گا، پہلے سنگاپور پھر ملیشیا. آنے والا جو ٹورسٹ سیزن ہے اس میں آپ کے کیا توقعات ہیں؟ آئی ایم شیور جو یہ کل ڈیسیجن آیا اس سے حالات امپروو ہوں گے، اور اگر ہمارے پرائم منسٹر صاحب من کی بات میں کچھ سیکنڈ کشمیر کے اوپر بات کریں تو اٹ ول بی اے گیم چینجر. وی کین ریٹرن ٹو 2023, 24, 22 سچویشن. بٹ اٹ آل ڈپینڈز، اگر وہ ایک بار اگر اپنے من کی بات میں وہ ٹچ کرے کشمیر، کیونکہ وہ کشمیر کے لیے بہت سیریس ہے، تو وی آر ہوپ فل کہ پرائم منسٹر صاحب اور ہوم منسٹر صاحب کچھ فیوریبل بات کہیں تو لوگوں کے اوپر. ایکچولی کیا ہے کہ لوگوں کو کانفیڈنس چاہیے، تو کانفیڈنس کمز فرام ٹاپ. سو آخر میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ٹورسٹ کے لیے آپ کا کیا میسیج رہے گا؟ ٹورسٹ کے لیے میرا میسیج یہی رہے گا کہ آپ کشمیر آئے. کشمیر از پارٹ آف کنٹری. جو بھی دشمن کے جو بھی ان کا جو بھی انہوں نے اپنا خواب دیکھا تھا اس کو پورا مت کیجیے، اس کو توڑنا ہے. If we don't visit Kashmir, then we are helping them in achieving the goal they wanted.